یہ بروایت کے الفاظ ملتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام کو زہر دیا گیا, امام سمن بلایا کہ ذرا میرے بیٹے جعفر صادق کو بلا, بلایا کہ لے کے آؤ, کہ بیٹا مجھے خود اپنے ہاتھوں سے غسل دیجئے گا, کہ میرا احرام میں نے استحاد کیا تھا, مجھے میرے احرام کا کفن دینا, میرے بابا کے پہلو میں مجھے دفنانا, بیٹا بڑے احترام سے میرا جنازہ بھرا, 7 سال تک مجلس کرانا, منا میرا مجلس کرانا, یہ پیسے مجلس کے میں نے تمام کر دیا. ہر انسان کی حسرت ہوتی ہے, میرا جب جنازہ اٹھے بڑی شان شوکت سے اٹھے, میں جب دنیا سے جاؤں میرا سر اپنے بیٹے کے زانوں پہ ہو, جب ان کی شہادت ہو رہی تھی میرا دل کہتا کہتے ہوں گے اے جعفر صادق میرا سر زمین پہ رکھ دو, کربلا یاد آ رہی ہے جب میرے پتا حسین نے کربلا کی ریت پہ سر رکھے تھے, شمر کا بالوں میں ہاتھ تھا, ہاتھ میں خنجر تھا. اللہ